بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر العلم الزاهر المنصور المعين الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياص المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه فداه أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاص بحقوقهم أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وعاونت ببداع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت بإبتلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدنا السباق سبقة الجنة والغاية النار أفلا طائب من خطيته قبل منيته ألا عامل لنفسه قبل يوم بوسه أيام شهادة روز شهادة حضرت صدیقہ طہرا فاطمہ زہرا صلوات اللہ سلام علیہا ہے اس عظیم مصیبت اور شہادت پر خاندان اہل بیت رسول خدا اور بقیہ ائمہ معصومین علیہ السلام اصحاب الفضائل العزیز حضرت حجت ابن حسن عسکری صلوات اللہ سلام علیہ اجمعین کی خدمتوں میں تعزیت اور تسلیت پیش کرتے ہیں. واقعاً یہ مصیبت اہل بیت کے لیے بہت بڑی مصیبت. اس مصیبت کے بارے میں مولا نے فرمایا وہ مولا جن کا یہ قول ہے کہ سبب دو وفی العین قضاء وفی الحلق شجاع. میں نے صبر کے اس حالت میں میری آنکھوں میں کانٹا تھا اور گلے میں ہڈی تھی حرات و راسی نہبا میں دیکھ رہا تھا اور میری میراث لٹ رہی تھی. اس پر مولا نے کہا کہ میں نے سبب تو صبر کیا لیکن جب جناب زہرا کو دفن کرنے لگے تو فقل یا رسول اللہ عن صفیت کا صبر. اے اللہ کے رسول آپ کی اس بیٹی کی جدائی سے میرا صبر کم ہو گیا.
یعنی مولا کے لیے وہ سب کچھ برداشت کر لینا آسان تھا، گلی میں رسی بندوا لینا، لیکن زہرا کی جدائی جناب مولا کے لیے ناقابل برداشت غم. اور یہ وہ غم ہے جسے اہل بیت نے بڑی اہمیت دی. جب بھی بیوی کا نام لیا جاتا تھا اہل بیت کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا. ہمیں ان مناسبتوں سے جتنی سے زیادہ زیادہ مجلسیں کر سکیں اور زیادہ زیادہ پروگرام کر سکیں، گھروں میں اگر ہمارے پاس مجلسوں کے امکانات نہیں ہیں، ہم چار آدمی دس آدمیوں کو نہیں بلا سکتے، تو کم از کم اپنے بچوں کو بٹھا کر کے بیوی کے حال کا مرثیہ تو پڑھ لیں، تاکہ ہمارے گھر کی دنیا بیوی کے ذکر سے منور ہو جائے. نہیں ہے امکانات، مجلسیں نہیں کر سکتے، پروگرام نہیں کر سکتے، لیکن اپنے گھر میں بیوی کے نام کا ایک لوحہ تو پڑھ سکتے ہیں، اپنے گھر کی فضاؤں کو بیوی کے نام سے منور تو کر سکتے ہیں، اپنے گھروں میں ایک سیاہ پرچم تو لگا سکتے ہیں. آج کا پرچم مل رہے ہیں، کوئی ایسا پرچم جس میں لکھا ہو السلام علیکم یا فاطمہ الشہیدہ، ایک بیوی کے نام کا پرچم تو لگا سکتے ہیں. کپڑا تو سیاہ پہن سکتے ہیں. کچھ ایسا کام کرے جس سے بیوی کا تذکرہ ہمارے گھروں میں زندہ ہو. ایسا نہ ہو کہ خالی مسجدوں میں، محفلوں میں، ماماڑوں میں جسے ہو اور گھر بیوی کے ذکر سے خالی رہے. اہل بیت کو بہت زیادہ تام جھام کی ضرورت نہیں ہے، خلوص سے دل سے نکلنے والا ایک آنسو اہل بیت کے لیے کفایت کرتا. ایک شخص امام جناب صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، تم کربلا نہیں جاتے، مہینے میں نہیں جاتے، سال میں نہیں جاتے، کتنا تم جفا کرتے ہو؟ کہنے لگے مولا میں نہیں جا سکتا، میرے حالات ٹھیک نہیں ہیں، ارد گرد سب آئے غیرے لوگ ہیں، میری شکایت کر دیں گے، لیکن جب ایام عاشور آتے ہیں تو میں اپنے کمرے میں بیٹھ جاتا ہوں، دروازہ بند کر لیتا ہوں یا اکیلے بیٹھ جاتا ہوں، حسین کے مصحف سنتا جاتا ہوں، روتا جاتا ہوں، اور اتنا روتا ہوں کہ میرے گھر والے سمجھ لیتے ہیں مجھے کھانے پینے کی ضرورت نہیں ہے. میں اکیلے کمرے میں بیٹھ کر کے واقعات کربلا سوچتا ہوں، ذہنوں میں لاتا ہوں، آنسو بہاتا ہوں. امام نے فرمایا یہ کم کام نہیں ہے، جب تمہاری موت کا وقت آئے گا تو میرے جد علی علیہ السلام رسول اللہ سے سفارش کریں گے، اللہ کے رسول یہ میرے حسین کا عزادار ہے، اس کی سفارش کی. اور رسول اللہ ملک الموت سے کہیں گے ملک الموت یہ میرے حسین پر آنسو بہانے والا، اس کا خیال رکھنا. جب حسین کا اتنا خیال رسول اللہ کو ہے تو جو ان کی بیٹی کا ذکر کرے گا، جو ان کی پارے جگر کا ذکر کرے گا، جن کے بارے میں فاطمہ زہرا نہ صرف میرا ٹکڑا ہے، میری وہ روح ہے جو میرے پہلوؤں کے درمیان ہے، روح التی بین جنبی، فاطمہ روح ہے رسول ہے، جگر گوش ہے پیغمبر ہے. اس بیوی کا تذکرہ ہم جتنا عام کریں اور جتنا پیسہ خرچ کریں، آپ یقین جائیں یہی ہماری آخرت کا ذخیرہ ہے. وہ سارے پیسے جو ویکینڈ میں ختم ہوتے ہیں یہ سب ویسٹ جا رہے ہیں، لیکن وہ دو روپے جو بیوی کے نام پر خرچ ہو گئے یہی ہماری آخرت کا سرمایہ ہے.
पर फिर अर्ज कर रहा हूं, हमारे घरों में इम्कानात नहीं है, ये आदत नहीं है, एक हम साल में एक मजलिस करते हैं, दूसरे नहीं कर सकते, तो कम अज कम अपने घरों में बच्चों को बिठा करके बीवी के नाम का एक वर्सिया तो पढ़ ही सकते हैं, अपने घर की फजाओं को बीवी के गम से मुनव्वर तो कर सकते हैं। आप यकीन जानिए बीवी की अहमियत बड़ी ज्यादा है। रावी कहता है कि मैं इमाम रजा सादिक अलैह सलात व सलाम की खिदमत अक्दस में हाजिर हुआ, आपके सामने खजूरों का एक तबक रखा हुआ था, एक ट्रे रखी हुई थी जिसमें खजूरें रखी हुई थी उमदा किस्म की, तो इमाम ने कहा खाओ। मैंने कहा मौला खाने का दिल नहीं कह रहा। कहा मैं कह रहा हूं खाओ। उसने खाया, कहा क्यों क्यों तुम परेशान हो? कहा मौला मैं आ रहा था रास्ते में, एक कनीज को लोग मार रहे थे। कहा क्यों मार रहे थे और क्यों पकड़ के ले गए? कहा मौला वो कनीज अपने घर से कुछ सामान खरीदने के लाई थी, सामान लेके जा रही थी, उसका पैर उलझ गया, कनीज गिर गई और गिरते वक्त उसने कहा जहरा खुदा उन लोगों पर लानत करे जिन्होंने आप पर जुल्म किया। फिर क्या हुआ? क्या मौला जैसे उसने जुमला कहा चार उलिस पुलिस वाले आए, उसको पकड़ के मारने लगे और उसको पकड़ के ले गए, वो बिलकती भी चली गई। रावी कहता है जैसे ही मैंने इमाम से जुमला कहा, वो इमाम जो खजूरे खा रहे थे खजूरे वैसे ही छोड़ दी, उठे, उससे कहा तुम जाओ देखो उस कनीज को कहां ले गए हैं, और खुद इमाम मस्जिद सहला में चले गए, नमाज पढ़ी, सजदे में सर रख के उस वक्त तक दुआ करते रहे जब तक उस कनीज के रिहाई की खबर इमाम को नहीं मिली। अजीजो हम सब गुनाहगार हैं, हम सब अपने गुनाहों में गिरफ्तार हैं। हो सकता है ये जहरा की मजलिसें, हो सकता है सैयद आलमीन की यह कौम हमारे लिए गुनाहों की बख्शिश का सबब बन जाए। और जिस तरह से कल इमाम ने कहा जाओ और देखते रहो ये कनीज क्या कर रही है, और उसके बाद जब उस कनीज को छुड़वा करके ले करके आए, इमाम ने कुछ पैसे भेजे, रवायतें कहती हैं, और इमाम ने उसको सलाम कहा। जब किसी ने कहा इमाम ने मुझे सलाम कहलाया है, कहा मौला ने सलाम कहा, कहा वो गश खा के गिर पड़ी कि मैं गुनाहगार और इमाम ने वक्त मुझे सलाम कहना है। हजीजो आज छठे इमाम नहीं है लेकिन बारहवें इमाम तो जिंदा है, उन्हीं खसूसियात के साथ जिंदा है, उन्हीं चीजों के साथ जिंदा है, उन्हीं मोहब्बतों के साथ जिंदा है। हमारा सिलसिला मुनक़ते नहीं हुआ है, वही खसूसियत जो छठे इमाम में थी वही खसूसियत बारहवें इमाम में है। ज्यादा हमें चाहिए कि इन अय्याम में ऐसी भाषी अदा बिछाएं कि गैबत रहने वाला आवाज दे सलामत रहो मेरी जद्द अम्माजदा का गम मनाने वालों, सलामत रहो फातिमा जहरा की फर्शी अदा बिछाने वालों। अजीज दोस्तों ये बीबी कल भी मजलूमा थी, बीबी आज भी मजलूमा है। मैं आपके सामने क्या अर्ज करूं कि इनके फजाइल क्या हैं, इनके मनाकिब क्या हैं, अहले बैत की नजर में इनकी अहमियतें क्या हैं, रसूलुल्लाह की नजर में अहमियत कितनी ज्यादा है, खुदा की नजर में इनकी अहमियत कितनी ज्यादा है। रसूलुल्लाह की नजर में इतनी अहमियत थी कि जब भी बीबी मस्जिद में तशरीफ लाती थी रसूलुल्लाह से मिलने के लिए, रसूलुल्लाह खड़े हो जाते थे, अपनी अबा बिछा देते थे, सामने बिठाते थे, पेशानी का बोसा लेते थे, फरमाते थे फिदा हा अबू हा, तुम्हारा बाप तुम पर कुर्बान हो जाए। अजीज दोस्तों उम्मुल बनीन आयशा की रवायत है, उम्मुल आयशा की रवायत है कि जनाब जहरा आई, रसूलुल्लाह ने गले से लगाया, उनकी जबान मुबारक के बोसे लिए, तो मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा, मैंने अल्लाह के रसूल दरियाफ के अल्लाह के रसूल कहा तुम्हें नहीं मालूम हुमैरा
یہ ہے کیا چیز تو حقیقت سے واقف نہیں ہوں. کہا جب میں معراج میں گیا جبریل مجھے معراج پہ لے گئے تو وہاں سے مجھے جنت دکھائی اور جنت میں وہ درخت دکھایا جس سے زیادہ کوئی خوبصورت کوئی درخت نہیں تھا, جس سے زیادہ کوئی نورانی درخت نہیں تھا, جس سے زیادہ حسین کوئی درخت نہیں تھا. جنت میں سارے درخت حسین ہیں, جنت میں سب بہترین ہیں, جنت میں کوئی کم درجے کا نہیں ہے. یہ دنیا میں کوئی کم حسین ہے, کوئی زیادہ حسین ہے, کوئی پیڑ کم کھلا ہے, کوئی زیادہ کھلا ہے, کوئی زیادہ اچھا ہے, کوئی کم اچھا ہے. جنت میں سبھی اچھے ہیں, کوئی خراب نہیں. لیکن ان اچھوں میں سب سے زیادہ اچھا ہونا, ان ہیروں میں سب سے زیادہ نورانی ہونا. لیکن جب کمال ہے کہ میں نے دیکھا اس شجر سے زیادہ, اس درخت سے زیادہ کوئی خوبصورت نہیں. جنت کا سب سے خوبصورت درخت, سب سے زیادہ نورانی درخت, سب سے زیادہ باخضیلت درخت اور اس کے جو میوے تھے وہ سب سے بہتر, سب سے اعلیٰ, سب سے عمدہ. میں نے پوچھا کون ہے؟ کہا یہ سیب ہے, یہ آپ کے لیے اللہ نے بنایا ہے, یہ درخت اللہ نے بنایا آپ کے لیے, آپ اس درخت سے میوہ کھائیں. میں نے وہ درخت سے پھل کھایا اور آنے کے بعد وہ پھل میرے پیٹ میں گیا اور اس سے زہرا کا وجود ہوا. جب بھی میں جنت کے پھل کی خوشبو سونگنا چاہتا ہوں, اپنی بیٹی کا بوسہ لیتا ہوں, مجھے زہرا کی, مجھے جنت کی خوشبو محسوس ہوتی. آپ غور کریں, جناب زہرا کا وجود دنیاوی غذاؤں سے نہیں بنایا گیا ہے, اللہ نے بنایا ہے. اگر آپ روایتیں دیکھیں تو عجب عجب روایتیں, کبھی سیب کا تذکرہ ہے, کبھی کہا کہ جنت کے جتنے پھل تھے ان سب پھلوں سے ملا کے ایک پھل بنایا گیا, اس سے زہرا بنی. کبھی کھجور کی بات ہے, کبھی سیب کی بات ہے, کبھی جبریل کے لانے کی بات ہے. اس کا مطلب ہے زہرا کا وجود اتنا معمولی وجود نہیں ہے کہ ایک مرتبہ عطا کر دیا جائے. جب کوئی بہت بڑی چیز ہوتی ہے تو اس کو ایک بارگی نہیں لاتے, کبھی ایک حصہ لاتے ہیں, کبھی دو حصہ لاتے ہیں, کبھی تین حصہ لاتے ہیں. زہرا کا نور اتنا عظیم تھا کہ جبریل ایک مرتبہ لا نہیں سکتے تھے. قرآن ہے بڑا, بہت بڑا ہے, لیکن بڑے ہونے کے باوجود ایک مرتبہ نازل ہونے کے لائق ہے. لیکن زہرا کا نور اتنا بڑا ہے جو جبریل قرآن لا سکتے ہیں وہ ایک مرتبہ زہرا کا نور نہیں لا سکتے. کبھی شیر کی شکل میں لائے, کبھی کھجور کی شکل میں لائے, کبھی دوسری شکلوں میں لائے, تو زہرا کا وجود دنیا کا وجود نہیں ہے, یہ قیامت کا وجود ہے, یہ جنت وجود ہے. اسی روایتوں میں ملتا ہے جب بیوی میدان قیامت میں آئیں گی اور لوگ ان سے خدا بندی عالم کہے گا بیوی آپ جنت میں چلے جائیں, تو بیوی جنت کے دروازے پر کھڑی ہوگی, آواز آئے گی بیوی آپ داخل کیوں نہیں ہوتی, تو آواز دیں گی بیوی پروردگار میں چاہتی ہوں میری عظمتیں لوگوں کے سامنے واضح ہو جائیں, دنیا نے تو مجھ کو نہیں پہچانا, قیامت میں تو پتہ چلے میں کون ہوں. آواز آئے گی اے بیوی آپ اس میدان محشر پر نظر ڈالیے, وہ میدان محشر جس میں اول سے آخر تک سارے لوگ جمع ہوں گے, جتنے ہیں سب, یہ ساری دنیا جتنی سب ملنے کے بعد ایک ہو جائے گی. کہا بیوی آپ اس میدان محشر پر نظر ڈالیے اور جو جو آپ کا چاہنے والا ہو آپ اس کو چن لیجیے. بیوی میدان محشر پر نظر ڈالیں گی اور اس طرح سے اپنے چاہنے والوں کو چنیں گی جیسے مرغ دانہ چنتا ہے. یہ لوگ میدان محشر اٹھائے جائیں گے, ایک ایک کر کے لائے جائیں گے اور جنت کے دروازے پر کھڑے کر دیے جائیں گے. بیوی جنت میں چلی جائیں گی, یہ جناب زہرا کے چاہنے والے, یہ ان کا غم منانے والے, یہ ان کی مجلسیں کرنے والے, جب جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو کہا جائے گا تم جنت میں کیوں نہیں جاتے؟ پروردگار ہم بھی چاہتے ہیں ہمیں یہ پتا چلے کہ زہرا کی محبت کی عظمتیں کیا. ہم جو جناب زہرا کو چاہتے تھے, فاطمہ زہرا سے محبت کرتے تھے, اس بیوی کی محبت کا اجر و ثواب کیا ہے؟ آواز آئے گی تم میدان محشر پر نظر ڈالو, دیکھو کس نے تمہیں زہرا کی محبت میں پانی پلایا, کس نے تمہیں جناب زہرا کی محبت میں کپڑے دیے, کس نے تمہیں جناب زہرا کی محبت میں تمہیں پیسے دیے ہیں. جس نے تمہیں زہرا کی محبت میں پیسے دیے تم ان سب کو چن لو اور اپنے ساتھ جنت میں لے کے چلے جاؤ. آپ بتائیں اتنی بڑی سعادت کس کو ملے گی؟
لہذا یہ دن آ رہے ہیں ہم کوشش کریں کچھ کار خیر بیوی کے نام سے کریں, اگر ہمارے پاس امکان ہے تو کچھ پیسے ان کو دیں جن کے پاس امکانات نہیں ہیں, تم اپنے گھر میں مجلسیں کر لو, کوئی پرچم بنا کے بانٹ دے, کوئی حساب بانٹ دے, کوئی کتاب بانٹ دے, زہرا کا حساب کھلا ہوا ہے کوئی اپنا حساب بڑھانے والا ہے, کوئی اس حساب میں پیسے ڈال کے جنت میں کمانے والا ہے, کوئی اس راستے میں آگے بڑھنے والا, اتنی بڑی سعادت کس کو ملنے والی ہے. حاضرین گرامی کوشش کریں کہ جناب زہرا کا غم ایسا منائے کہ حسین مظلوم میں کربلا آواز دے. کیوں, میں نے عرض کیا تھا مولا نے سب کچھ برداشت کر لیا لیکن زہرا کا غم برداشت نہیں کر. جب جناب زہرا کو مولا قبر میں لٹا رہے تھے تو جملہ کہ اما حزنی فسرمد ولیلی فمسخر, اب میرا غم ہمیشہ رہنے والا ہے, میری راتیں ہمیشہ جا کے گزرنے والی ہیں, خاص کر اس وقت کو یاد کریں جب زہرا کی میت گھر میں رکھی ہوئی تھی, اندھیرا تھا اور چھوٹے چھوٹے بچے اس لاش سے لپٹے ہوئے تھے, مولا اس منظر کو دیکھ رہے تھے, کبھی اس کو دلاسا دیتے تھے کبھی اس کو دلاسا دیتے تھے, خاص کر اس وقت کو یاد کریں جب مولا رات کی تاریکی میں جناب زہرا کو دفن کر کے آئے ہیں. یہ پہلی رات ہے جب بچوں کے درمیان ماں نہیں ہے, یہ پہلی رات ہے جب گھر میں زہرا نہیں ہے, مولا وہاں سے دفن کر کے آئے. روایتیں کہتی ہیں گھر کے اندر بیٹھ گئے, ایک زانو پر حسن بیٹھے, حسین بیٹھے, زہرا مائی, ام کلثوم آئی, مولا نے یتیمان جناب زہرا کو اپنی گود میں لیا, کسی کے دل پر سر پر ہاتھ پھیرا, کسی کی آنکھوں سے آنسو پوچھے. رات تھی, مولا دلاسا دے رہے تھے ماں کی جدائی سے, بچوں کو تسلی دے رہے تھے. میں جملہ کہہ کے بات تمام کروں, مولا یہ مدینہ ہے, یتیمان زہرا ہے, لیکن سر پر زینب کی چادر تو موجود ہے, گھر تو موجود ہے, وہ کربلا میں یتیمان ماں حسین ہوں گے, جب زینب بیٹھی ہوگی کوئی پوچھے کو بھی اما میری چادر کہاں ہے, بچے الٹے وہ زینب تسلی دے رہی ہوگی. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد وآل محمد. پروردگار امام مسجد حضور میں تعجیل فرما, ہر آفت و بلا سوال امام کی حفاظت فرما, ہر رنج و غم و علم کو امام کے وجود سے دور فرما. پروردگار ان ایام فاطمیہ میں جناب زہرا کی بہترین اہل بیت کی پسند کے مطابق عزاداری کرنے کی توفیقات عنایت فرما. پروردگار ہمارے دلوں کو ان کی محبت, ان کے اولاد کی محبت سے منور فرما. پروردگار ہمارے گھروں کو ان کے بچوں کے ذکر سے منور فرما. پروردگار ہمیں ہر قدم پر جناب زہرا کے غم منانے کی سعادت نصیب فرما. پروردگار دنیا میں, موت میں, برزخ میں, ہر جگہ جناب زہرا ان کے فرزندوں کی زیارت و شفاعت نصیب فرما. میدان محشر میں, میدان قیامت ان کے ساتھ محشور فرما. پروردگار وہ تمام لوگ جنہوں میں جناب زہرا یا ان کے بچوں یا ان کے منصوب ظلم کیا ہے یا جن لوگوں نے ظلم کرنے والوں کو ساتھ دیا, ساتھ دے رہے, ان تمام پر بدترین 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 عذاب نازل فرما. پروردگار ان کو دنیا آخر میں ذلیل و خوار و رسوا فرما. پروردگار ہمارے دلوں کو ان تمام ظالموں کی محبت سے پاک و صاف فرما. پروردگار جو بیمار ان کو جناب زہرا صدقے میں شفا نصیب فرما. پروردگار ہمارے بچے جو امتحانات میں شریک ہونے پر جناب زہرا کے صدقے میں ان کو بہترین نمایاں کامیابیاں عنایت فرما. پروردگار دنیا میں جناب زہرا کی اصلی قبر کی زیارت ہم سب کو نصیب فرما. قبل مقدس امام زمان ہم سب سے راضی و خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والعصر ان الانسان لفی خسر
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بیماروں کی سلامتی کے لیے، بیماروں کی شفا کے لیے، بچوں کی کامیابی کے لیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن المستفع دعاه يكشف السوء، امن يجيب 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 المستفع دعاه يكشف السوء.